الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عظيم أنا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأمدنا فيها من كل زوج مهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأمدنا به جنات وحب الحصير وقال النبي صلى الله عليه وسلم سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله الإمام العادل وشاب نشأ في عبادة الله ورجل قلبه معلق في المساجد ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه ورجل ذكر الله خاليا ففار بينه رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدني علما ربي زدني علما اللهم ربي زدني علما تمام قسم التعليمات بزرگی بڑائی اللہ رب العزت کے لیے اور باجود و سلام نازل ہو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حاضرین جمعہ اندازہ لگائیں اور غور کریں یقین
مہینہ آنے والا ہے اور ان مہینوں میں جو دن کی لمبائی ہوتی ہے آپ دیکھ رہے ہیں اور اس پر غور کریں کہ 12 گھنٹہ 14 گھنٹہ اور چلا گیا تو 14.5 گھنٹہ اور اتنے ہی گھنٹوں میں جو گرمی کی شدت ہوتی ہے جبکہ سورج ہم سے اتنا کوسوں دور ہے مینوں دور ہے ہم سے سورج لیکن انہیں اوقات میں گرمی کی اتنی شدت ہوتی ہے اس طرح گرمی کا احساس ہوتا ہے کہ جسم جلنے لگتا ہے انسان ٹھنڈ کے لیے اور اپنے آلات کو آرام پہنچانے کے لیے دیگر آلات کا استعمال کرتا ہے پنکھے لگاتا ہے ایئر کنڈیشن لگاتا ہے کولر لگاتا ہے کہ کسی طریقے سے ہمارے جسم کو راحت ملے اور ہمارے جسم کو ٹھنڈک حاصل ہو جبکہ سورج اتنا دور ہے اور جب قیامت کے دن سورج بھی ہم سے قریب کر دیا جائے گا ہر انسان اپنے عمل کے مطابق پسینے میں شرابور ہوگا اور اس دن کی لمبائی کتنی ہوگی 50,000 سال کے بعد اور اس دن چند ایسے خوش نصیب لوگ ہوں گے جن کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان کو اللہ اپنے عرش کا سایہ عطا کرے جس کی کوئی سایہ نہیں ہوگا کوئی کسی کا پہنچانے حال نہ ہوگا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ سبعۃ یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ یہ قیامت کے دن جن کو اللہ رب العزت اپنے عرش کا سایہ عطا کرے اب یہ بھی بتاتا چلوں کہ وہ صرف 7 لوگ نہیں ہوں گے جن کے اندر وہ خصلتیں پائی جاتی ہوں گی اس قسم کے لوگ ہوں گے اب وہ خصلتیں چاہے جتنے لوگوں میں پائی جائیں وہ چیزیں چاہے جتنے لوگوں میں پائی جائیں وہ تمام کے تمام لوگ اللہ کے عرش کے سائے کے مستحقوں میں قیامت کے لیے اور ان میں سب سے پہلا کون اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے الامام العادل انصاف کرنے والا حکمران عدل کرنے والا حکمران عادل حکمران جو انصاف کرتا ہوگا جو اپنے حکمرانی میں سب کو اپنا حق دیتا ہوگا کسی کا حق غصب نہیں کرتا ہوگا کسی کا حق تلف نہیں کرتا ہوگا کسی کے حق کو چھینتا نہیں ہوگا انصاف پر مبنی حاکم ہوگا وہ اپنے فیصلے کرتا ہوگا تو انصاف پر فیصلے کرتا ہوگا جیسا کہ اللہ رب العزت نے حضرت داؤد علیہ السلام کو سلام کو فرمایا تھا کہ یا داؤد انا جعلناک خلیفۃ فی الارض فاحکم بین الناس بالحق اے داؤد میں نے تم کو زمین پر خلیفہ بنایا ہے زمین پر حاکم بنایا ہے تو اے داؤد یاد رکھو جب تم لوگوں کے درمیان میں فاحکم بین الناس لوگوں کے درمیان میں فیصلے کرنا تو بالحق کی حق کے ساتھ فیصلے کرنا یا داؤد انا جعلناک خلیفۃ فی الارض فاحکم بین الناس بالحق اے داؤد جب تم لوگوں کے درمیان میں فیصلے کرنا تو حق کے ساتھ فیصلے کرنا اب یہاں پر حکمران سے کسی کو نہیں کہا جائے گا جو ہمارے ملک کو چلا رہا ہو کہ جو ہمارے ملک کو چلا رہا ہے وہی ہمارا حاکم ہے آپ کے علاقے کا بھی حاکم ہوگا آپ کے گاؤں صوبے کا بھی حاکم ہوگا آپ کے محلے کا بھی حاکم ہوگا جس کو آپ نے اپنا ذمہ دار بنایا ہوگا آپ اس کے سامنے فیصلے لے کر کے جاتے ہوں گے آپ کے اچھے برے میں وہ کام آتا ہوگا وہ حاکم آج ہم دیکھیں آج ہم نے حاکموں کو حاکموں کے تعین میں اپنے مفاد کو سامنے رکھا کہ جس میں
اللہ کے رسول کا ارشاد ہے کہ اللہ اس کو اپنے عرش کا سایہ دے. دوسرا وہ شدید کون ہوگا جس کو اللہ اپنے عرش کا سایہ عطا کرے گا؟ وشاب نشہ کے بلا دے گا کہ وہ نوجوان جس نے اپنی جوانی اللہ کے راہ میں قربان کی ہو, جس نے اپنی جوانی اللہ کی عبادت میں گزاری ہوگی, جس نے اپنی جوانی کو اللہ کے لیے وقف کر دیا ہوگا, جس نے اپنی جوانی کو اللہ کی عبادت میں بتایا ہوگا, وہ نوجوان اس کو اللہ عرش کا سایہ عطا کرے گا. یہ جوانی کا مرحلہ جو ہوتا ہے یہ بڑا خطرناک موڑ ہوتا ہے زندگی کا, بڑا خطرناک موڑ ہوتا ہے. اس جوانی کے مرحلے میں انسان یا تو پھر راہ راست پر ہی رہتا ہے یا پھر ایسا بھٹکتا ہے کہ کہیں کا نہیں رہتا. آج ہم اپنے معاشرے پر نظر دوڑائے, اپنے سماج پر نظر دوڑائے تو ہم کو یہ بات ایک کھلی کتاب کی طرح ہم کو دیکھنے کو ملے گی کہ آج ہمارے معاشرے کے اور مسلم سماج کے نوجوانوں کا کیا حال ہے, کس قدر ہمارے مسلم نوجوانوں میں اور ہمارے مسلم نوجوان ساتھیوں کے اندر کس قدر برائیاں عام ہوتی جا رہی ہیں. آج ہم غور کریں اپنے معاشرے پر نگاہ دوڑائیں اور نوجوان اپنے گرے بال میں جھانک کر کے دیکھیں کہ اللہ کا مطالبہ ہم سے کیا ہے, اللہ کے رسول کا مطالبہ ہم سے کیا ہے اور ہم کس نگر پر جا رہے ہیں. اگر یہ نوجوانی ہم نے اللہ کی عبادت کے وقت کر دی, یہ نوجوانی اللہ کی عبادت میں لگا دی, تو اس دن جس دن کوئی پرسان حال نہ ہوگا, جس دن کوئی یافتہ کری گی. آج نوجوانوں کا عالم کیا ہے, اپنے دوستوں کے لیے جان دینے کو تیار رہتے ہیں, اپنے دوستوں کے لیے ہر دم کھڑے رہتے ہیں, اور یہ دوست, یہ رشتے, یہ عزہ, یہ اقربا سب کے سب دھرے رہ جائیں گے اور قیامت کے دن ضرورت ہوگی تو صرف اللہ کی خوشنودی کی ضرورت ہوگی, اور اللہ کی خوشنودی اسی وقت ہاتھ لگے گی جب کہ تم نے اپنی جوانی اللہ کی عبادت میں گزاری. اور آگے چلیے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسرا شخص جو قیامت کے دن اللہ کے عرش کا سایہ کا مستحق ہوگا وہ کون؟ ورجل قلبه معلق في المسجد مساجد, کہ وہ آدمی جس کا دل مسجد میں لٹکا رہتا, مسجد سے نکلے پھر اس کے دل میں یہ تمنا ہو کہ کب میں واپس لوٹ کر کے مسجد جاؤں, وہ آدمی جس کا دل ورجل قلبه معلق في المساجد, کہ جس کا دل مسجد سے لٹکا رہتا ہو, مسجد سے بنا رہتا ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جب انسان وضو کر کے مسجد میں آتا ہے تو وہ اللہ کا مہمان ہوتا ہے, اور پھر میزبان پر, یعنی اللہ ہمارا میزبان ہوگا, اور اس میزبان کا حق ہے کہ اپنے مہمان کی مہمان نوازی کرے. اور ایک روایت کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا, اللہ رب العزت اس کی مہمان نوازی کیسے کرتا ہے؟ جنت میں اس کی مہمان نوازی کا انتظام دیا ہے. لیکن آج ہم دیکھیے مسجدوں سے بھی ہم دور, مساجد سے بھی ہم دور, مسجد میں آنے کا ایک جذبہ تو دور کی بات, مسجد میں آنے کا ایک شوق تو دور کی بات. ہم تو یہ بھی سوچتے ہیں کہ جمعے کے دن اگر مسجد میں آ رہے ہیں تو بس ایک ایسے ٹائم پہ چلیں کہ بس نیت باندھیں امام صاحب اللہ کے اوپر دو رکعت نماز پڑھ لیں, پھر دیکھنے کو ملتا ہے سنت پڑھنے تک کا وقت نہیں رہتا ہے, مسجد سے ہمارا لگاؤ کیا ہوگا؟ ادھر امام صاحب نے سلام پھیرا, ادھر لوگ ایک بےتحاشا مسجد سے, ایسا لگتا ہے جیسے کتنی خلیج جگہ پہ آ رہے ہو کہ بس ہم کو نکل کر کے یہاں سے بھاگنا ہے, کوئی ٹرین چھوٹ رہی ہو. افسوس ہے کہ اس پروردگار کے دربار میں آنے کے بعد جس کے تعلق سے اللہ کے رسول کا ارشاد ہے
کہ دو آدمی جو ایک دوسرے سے محبت کریں وہ اللہ کے لیے کریں. ورجلان تحابا فی اللہ, دو آدمی آپس میں ایک دوسرے سے محبت کریں تو اللہ کے لیے کریں. اجتماع علی ان یتفرق علی, اگر جمع ہو تو اللہ کے لیے جمع ہو, جدا ہو تو اللہ کے لیے جدا, جدائی ہو تو اللہ کے لیے جدائی ہو. ایسی محبت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسی محبت ہو کہ جو ہو تو اللہ کے لیے ہو. ایک روایت کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ تین لوگ ایسے ہیں, تین خصلتیں ایسی ہیں جس کو انسان نے اگر پا لیا تو اس کو ایمان کی لذت مل گئی, اور اس میں سے ایک خصلت یہ ہے کہ کسی سے محبت کی جائے تو وہ اللہ کے لیے کی جائے, اس کے رسول کے لیے کی جائے. اس دنیا کے لیے محبت نہ ہو, دنیا کے مال و متاع کے لیے محبت نہ ہو کہ میرا دوست تجار ہے, اس کے پاس روپیہ پیسہ ہے, تو جب اس کے پاس روپیہ پیسہ ہے تو اس کے آگے پیچھے گھوم گھومے, اس کے اچھے برے میں اس کے کام آئے, اور جب وہ کنگال ہو جائے, وہ غربت کا شکار ہو جائے, اس کا ساتھ چھوڑ دیا جائے, یعنی جب مال و متاع اس کے پاس ہو تو اس مال و متاع کو دیکھ کر کے اس سے محبت کی جائے, اس سے لگاؤ رکھا جائے, اور جب اس کا مال و متاع چھن جائے تو وہ محبت بھی ختم کر دی جائے, وہ لگاؤ بھی ختم کر دی جائے. تو یہ ہماری محبت اس دنیا کے لیے ہوگی, اس دنیا کے مال و متاع کے لیے ہوگی, جبکہ اللہ کے رسول کا ارشاد ہے جب کسی سے محبت کرو, کسی سے لگاؤ کرو, کسی سے نفرت کرو, تو یہ تمام چیزیں صرف اور صرف اللہ کے لیے ہونی چاہیے. اور جب انسان ایسا کرے گا تو قیامت کے دن اللہ رب العزت اس کو اپنے عرش کا سایہ عطا کرے, اس کو اللہ کے عرش کا سایہ نصیب ہوگا. اور اس کے آگے چلیے, پانچویں چیز کیا ہے, ورجل دعته امراۃ ذات منصب و جمال, کہ کسی آدمی کو ایک خوبصورت اور منصب والی عورت دعوت دے بدکاری کا. منصب والی عورت بدکاری کی دعوت دے تو وہ بندہ اس کو کیا کہے, انی اخاف اللہ, کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں, میں اللہ سے ڈرتا ہوں. یہ چیز کہے کہ جب کوئی عورت ہے, خوبصورت بھی ہے, اس کے پاس مال و دولت بھی ہے, اللہ نے اسے منصب بھی عطا کیا ہو, اور اس کے بعد جب وہ کسی آدمی کو دعوت دے اپنی بدکاری کی طرف بلائے, تو پھر اس پر وہ آدمی کیا بولے, انی اخاف اللہ, میں اللہ سے ڈرتا ہوں, اللہ کا ڈر ہے میرے دل میں. وہ واقعہ تو آپ سب نے سنا ہی ہوگا کہ کس طریقے سے حضرت یوسف علیہ السلام کو زلیخا نے بدکاری کی طرف دعوت دی تھی, لیکن حضرت یوسف علیہ السلام اپنے دین پر جمے رہے, اپنے اسلام پر جمے رہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ تین لوگ کہیں سفر پر جا رہے تھے, تین لوگ سفر پر جا رہے تھے, راستے میں بارش ہونے لگی, اور جب بارش ہوئی تو ان تینوں نے ایک غار کے اندر پناہ لے لی, اور جب غار کے اندر پناہ لی تو غار کے دہانے پر ایک پتھر آ کر گرا گیا, راستہ بند ہو گیا, نکلنے کا کوئی راستہ نہیں. پھر اس میں سے پہلے شخص نے اللہ کے حضور ہاتھ اٹھایا اور اپنے ایک نیک کام کا وسیلہ اللہ کے سامنے پیش کیا. کیا نیک کام تھا, کہ اللہ میں بکریاں چرایا کرتا تھا, بکریوں کو چراتا تھا, اور بکریوں کو چرا کر کے جب گھر لاتا تھا تو اس کا دودھ دھونے کے بعد پہلے اپنے والدین کو پلاتا تھا, اور والدین کو پلانے کے بعد اپنے آل اولاد, اپنے بچوں کو, اپنے بیوی کو پلاتا تھا. ایک دن کی بات ہے کہ میں بکریاں چرانے گیا تو چلا گاہ دور ہو گئی, یعنی بکریوں کو چراتے چلا کر کے لانے میں تھوڑا وقت لگ گیا, اور جب میں گھر پر پہنچا تو دیکھا میرے والدین سو چکے ہیں, لہذا میں نے بکری کا دودھ دوہا اور والدین کے سرحانے لا کر کے میں وہ دودھ لے کر کے پیالے میں دودھ لے کر کے کھڑا, اور
لہذا اللہ نے اس کی دعا قبول کی اور چٹان کو تھوڑا ہٹا دیا اور آسمان نظر آنے لگا. اب دوسرے آدمی نے اللہ کے حضور ہاتھ اٹھایا اور کہا یا اللہ میری ایک چچا زاد بہن تھی جس سے میں بہت محبت کرتا تھا, بے انتہا محبت مجھے اس سے ہو گئی اور اس کے بعد میں نے چاہا کہ اس کے ساتھ بدکاری کی جائے, بدکاری کا ارادہ میرے دل میں پیدا ہوا, لہذا میں نے اس کو دعوت دی, اس کو کہا, بدکاری کی طرف بلایا. لہذا اس عورت نے کہا یہ بات طے ہوئی کہ مجھے 100 دینار چاہیے, اگر یہ فراہم نہ دو تو تم میرے ساتھ جو چاہو کر سکتے ہو. لہذا میں نے ان پیسوں کا انتظام کیا, اس رقم کا انتظام کیا اور اس کے بعد اس کو بلا کر کے اس بدکاری کی طرف بلایا, اس کو دعوت دی. تو اس وقت اس عورت نے کہا کہ اے اللہ کے بندے, اگر تیرے دل میں خوف ہے تو میں یہ چاہتی ہوں کہ میری جو بکارت ہے وہ صرف میرے نکاح سے ختم ہو. اتنا کہنا تھا کہ میں نے اس کو چھوڑ دیا, جو اللہ کو خالی اوقات میں تنہائی میں یاد کرے.
تو اس کی آنکھیں جو ہیں وہ بہہ پڑی. تنہائی میں اللہ کو یاد کرنے والا یہ قیامت کے دن اللہ کے عرش کا سایہ کا مستحق ہوگا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دو طرح کی آنکھیں ایسی ہوں گی جس کو جہنم کی آنکھ چھو نہ پائے. دو طرح کی آنکھیں ایسی ہوں گی جس کو جہنم کی آنکھ چھو نہیں پائے گی. پہلی وہ آنکھ جو اللہ کی خشیت میں روئی ہو, جو اللہ کے ڈر میں روئی ہو, جس آنکھ نے اللہ کے لیے آنسو بہائے ہو, اور دوسری وہ آنکھ جس نے اللہ کے راہ میں پہرے داری کی ہو, نگرانی کی ہو, جس آنکھ نے جو آنکھیں بیدار ہوئی ہو اللہ کی راہ میں, وہ آنکھیں اور وہ آنکھیں جو اللہ کی خشیت میں روئی ہوں گی, یہ دو طرح کی آنکھیں قیامت کے دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یہ آنکھیں جو ہیں یہ آنکھیں ان آنکھوں کو جہنم کی آنکھ چھو سکتی. لہذا میرے دوستو یہ سات طرح کے لوگ قیامت کے دن اللہ کے عرش کے سائے میں مستحق ہوں گے. وقت ہو چلا ہے, اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ان سات خصلتوں والے لوگوں کے سفر میں ہمیں شامل فرمائے. آمین. یا الہ العالمین تو ہم سب کے دلوں میں حقیقی معنوں میں دین کے تئیں محبت پیدا فرمائے. یا الہ العالمین تو ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.